مولانا ریحان رضا خان رحمت اللہ علیہ کے صاحبزادے دو تین دن پہلے مجھے ملنے آئے، وہ کہنے لگے کہ بریلی کا پورا خاندان آپ کا شکر گزار ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہم بھائی وہاں یہ بیٹھ کر اعلیٰ حضرت کا خاندان یہ باتیں کرتا ہے کہ لکھا امام احمد رضا نے ہے، پڑھا مولوی خادم نے ہے۔